بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، السلام علیکم۔ ہماری اردو کی کلاس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم پڑھیں گے اردو کا گلدستہ، نظر ثانی شدہ ایڈیشن، سورج مکھی، ساتویں جماعت کے لیے۔ سو بچوں، اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 35 کھول لیجئے۔ تو یہ لیسن اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ پیج نمبر 34 کے اوپر ایک تعارف دیا گیا ہے، یونٹ نمبر 2 اسٹارٹ ہونے سے پہلے۔ موضوع ہم باہمت ہیں اور اس کا ایک تعارف دیا گیا ہے، اس کو آپ لازمی پڑھ لیجئے گا۔ ان شارٹ اس میں یہ ہے کہ کسی بھی کام کو کرنے کے بارے میں سوچنے یا اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہمت درکار ہوتی ہے، یعنی کہ جب بھی آپ کوئی کام کرنا چاہیں تو اس کے لیے صرف ارادہ ہی کافی نہیں ہے، بلکہ ارادے کے ساتھ ساتھ ہمت اور پھر ہمت کے ساتھ ساتھ مستقل مزاجی کا ہونا بھی بہت ہی ضروری ہے۔ سو آپ نے اس تعارف کو پڑھ لینا ہے، کیونکہ یہ جو تعارف ہے یہ آپ کے جو لیسن ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ سو اس کا تھیم، بیسک تھیم جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ جو ہے جب کوئی کام کرنے لگیں تو اس کا ایک پختہ ارادہ، جب اس کا عزم کر لیں اور آپ حوصلے کے ساتھ اس کام کو کریں اور اس میں آنے والی تمام جو مشکلات ہیں، جو مخالفت ہے یا کچھ بھی اس طریقے کا اس میں مشکلات ہیں جو آپ فیس نہیں کر پا رہے، لیکن پھر بھی آپ باہمت ہو کر اس کو فیس کرتے ہیں، یا آپ کی فزیکل یا آپ کی مینٹل کنڈیشن ایسی ہے، یا آپ کسی بھی وجہ سے آپ کے کوئی فزیکل پارٹس میں اس طرح کا ڈیفیکٹ ہے کہ آپ وہ پروپرلی کام نہیں کر پا رہے، لیکن اس کے باوجود آپ اس پہ مستقل مزاج ہیں، آپ اس پہ بالکل اپنی دھن میں پکے ہیں، تو آپ وہ کام ضرور کر سکتے ہیں۔ کیونکہ ہماری جو ہسٹری ہے، جب ہم پڑھتے ہیں تو ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں جن کی تاریخ کو پڑھتے ہیں، یا اگر وہ تاریخ کتابوں میں موجود نہیں بھی ہے تو کچھ ایسے لوگوں نے تاریخ میں ایسے کام کیے ہیں جن کی بدولت آج بھی ہم ان کو یاد کرتے ہیں۔ کچھ لائک سائنسدان ہیں جیسے، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس طرح کے کام کر دیے ہیں، کوئی کسی نے کوئی علاج دریافت کر دیا ہے یا کسی نے کوئی ایجاد کر دی ہے، تو وہ ساری چیزیں ہم آج پڑھتے ہیں اور ہم یاد بھی کرتے ہیں۔ سو وہ سب بھی اپنے ہمت اور عزم کے پکے تھے، ارادے کے سچے تھے، تو وہ اس مقام تک پہنچے۔ سو ہم بھی کوئی بھی کام جب کریں، چھوٹے چھوٹا یا بڑا، تو اس کے لیے ہمت، عزم، حوصلہ چاہیے ہمیں۔ سو یہ ایک تھوڑا سا ان شارٹ کانٹیکسٹ تھا جو اس لیسن کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اس لیے میں نے آپ کو تھوڑا سا بتایا۔ آپ اس تعارف کو لازمی پڑھ لیجئے گا۔ سو آج جو ہم سبق پڑھنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے گھریلو ملازمہ نے نوبل انعام پایا۔ یہ اس سبق کا ٹائٹل ہے۔ بیسیکلی اس کے اندر گھریلو ملازمہ مین ٹو سے کہ ایک ایسی لڑکی کہ جو اپنے خاندان روایات میں جکڑی ہوئی ہے، یا لائک ایسے معاشرے میں ہے جہاں پہ علم حاصل کرنا بہت ہی مشکل ہے، یا غربت بہت زیادہ ہے کہ ایسی کنڈیشنز میں آگے جانا ایک بہت ہی مشکل ہے۔ سو سٹارٹ کرتے ہیں۔ زمانے کی نیرنگیاں بھی عجیب ہیں۔ نیرنگیاں مینس کے اتار چڑھاؤ، اپس اینڈ ڈاؤن۔ کبھی یہ گمنامی میں پیدا ہونے والے کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیتی ہیں، تو کبھی معروف خاندان کے فرد کو گمنامی کے اندھیرے میں دھکیل دیتی ہیں۔ مطلب کہ کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جن کا کوئی نام ہی نہیں ہوتا، بہت پور سے ہوتے ہیں، جو کہیں کسی سے ملتے ملاتے نہیں، گمنام سے اپنی زندگی میں چپ چاپ رہتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ شہرت دے دیتے ہیں، ان کو فیمس کر دیتے ہیں، ان کو سکسیس دے دیتے ہیں۔ اور کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ بہت زیادہ فیمس پرسن، کوئی بہت ہی سکسیسفل پرسن جو ہے وہ اتنا جو ہے وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے کہ وہ بالکل گمنام ہو جاتا ہے، یعنی کہ لوگ اس سے ملنا ملانا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ سو اس میں آپ ڈفرینٹ جو ہے اس کو ڈفرینٹ اینگل سے دیکھ سکتے ہیں، لائک ہیلتھ وائز یا ایجوکیشن وائز اور اسٹیٹس وائز، اینی ٹائپ آف اینگل یو کین سے، کہ کسی بھی طریقے سے آپ اس کو دیکھیں، بہت ساری چیزیں اس ایک سینٹینس کے اندر آ جاتی ہیں کہ جب بندہ ایک بہت سکسیسفل ہو اور اچانک سے وہ جو ڈاؤن ہو جائے، ہار جائے، تو یہ ساری چیزیں
تو یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ سب ہوتا ہے. اور یہاں پہ انہوں نے کہا کہ زمانے کی نرنگی, یعنی کہ زمانے کے جو اتار چڑھاؤ ہیں, اپس ڈاؤن ہیں, وہ بھی عجیب ہیں کہ کبھی تو زمانہ کسی کے حق میں اور کبھی کسی کے حق میں. اب ماریا اسکلوڈوسکا, یہ لڑکی جو جس کے بارے میں ہم یہاں پڑھنے جا رہے ہیں, اس کا نام ہے ماریا اسکلوڈوسکا. ماریا اسکلوڈوسکا کی مثال دیکھیے, باپ پولینڈ کے اسکول کا ایک ٹیچر, ملک غیر ملکی حکومت کا غلام, ماں ٹی بی کی مریض. ایسے خاندان میں ایک بچی پیدا ہوتی ہے, ابھی 11 برس کی بھی نہیں ہو پاتی کہ ماں کا انتقال ہو جاتا ہے. باپ کو اپنے وطن کی آزادی کے لیے جد و جہد کی جرم میں ملازمت سے برطرف کر دیا جاتا ہے, یعنی کہ نکال دیا جاتا ہے. ایک بہن ٹائیفائڈ کے مرض میں مبتلا ہو کر موت کا لقمہ بن جاتی ہے. حکمران قوم نے عورتوں کی تعلیم پر پابندی لگا رکھی ہے, یعنی کہ ایسی قوم ہے جہاں پہ عورت تعلیم حاصل نہیں کر سکتی, یعنی کہ جو وہاں کا بادشاہ ہے اس نے عورتوں کی تعلیم پر پابندی لگا دی ہے, حکمران بادشاہ یا پریزیڈنٹ. مشکلات کے ان پہاڑوں کے سامنے اچھے اچھوں کی ہمت جواب دے جاتی ہے. لیکن ماریا ایک عام لڑکی کب تھی, اسے تو دشواریوں سے ہار مان لینے کی بجائے ان کا مقابلہ کرنے ہی میں خوشی ہوتی تھی. ہم وطنوں کی حمایت پر باپ کا جو انجام ہوا وہ اس کے سامنے تھا, لیکن خوف زدہ ہونے کی بجائے اس نے چھپ کر گاؤں کے بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا. اس کی بڑی بہن برونیا کی خواہش تھی کہ وہ ڈاکٹر بنے. پولینڈ میں رہ کر ڈاکٹر بننا تو درکنار, یعنی کہ ایک طرف, اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا ہی ناممکن تھا. خواہش کے پورا ہونے کا ایک ہی راستہ تھا, فرانس کا سفر. لیکن سفر کے خرچ اور پیرس میں رہنے کے اخراجات کا بندوبست ایک مشکل امر تھا, یعنی کہ مشکل کام تھا. اب ماریا کو اپنے ایثار کے جذبے کے مظاہرے کا ایک اور موقع ہاتھ آیا. ایثار قربانی اور مظاہرہ, یعنی کہ اس کو ظاہر کرنا. اس نے بہن کو فرانس بھیجنے اور تعلیمی اخراجات کا بار, یعنی کہ تعلیمی اخراجات کا جو وزن, یعنی کہ اس کے جو ایکسپینسز تھے, ان کو اٹھانے کی ذمہ داری اپنے سر لے لی. اس کام کے لیے اس نے شہر کے ایک کھاتے پیتے خاندان میں بچوں کی دیکھ بھال کے لیے ملازمت کر لی. البتہ بڑی بہن سے یہ وعدہ لے لیا کہ جب وہ تعلیم مکمل کر لے گی تو ماریا کو فرانس بلا لے گی. ماریا نے ایک عزم کے ساتھ, یعنی کہ ایک ارادے کے ساتھ, خود کو سائنس کی تعلیم حاصل کرنے میں گم کر دیا. دھن کی پکی ہمت و جرات کا نمونہ یہی ماریا اسکلوڈوسکا آخر ایک دن دنیا کے چند ان سائنسدانوں میں شمار ہوئی جنہیں نوبل انعام سے 2 بار نوازا گیا, جو ایک نوبل انعام پانے والی کی ماں اور دوسرے کی ساس بنی, اور جسے دنیا مادام ماریا کیوری کے نام سے جانتی ہے. 1980 تک ماریا کے گھریلو حالات قدرے بہتر ہو چکے تھے اور وہ چاہتی تو پیرس جا سکتی تھی, لیکن احتیاط کا تقاضا تھا کہ ابھی کچھ اور صبر کیا جائے. آخر 1891 میں وہ فرانس کے لیے روانہ ہوئی. پیسے کی کمی کی وجہ سے اسے ٹرین کے سب سے نچلے درجے میں سفر کرنا پڑا, یعنی کہ ٹرین کے ڈفرینٹ کیٹیگریز ہوتے نا, کہ اے سی اسٹینڈرڈ, بزنس کلاس اینڈ اکانومی کلاس, تو اس کو اکانومی کلاس میں سفر کرنا پڑا. شروع کے کچھ دن اس نے اپنی بہن کے گھر گزارے. یہاں اسے ساری سہولتیں میسر تھیں, وقت پر کھانا, دل بہلانے کے لیے بڑی بہن, ہم وطنوں سے میل جول کے مواقع. البتہ یہاں اسے فرانسیسی زبان سیکھنے کے لیے مناسب فرانسیسی ماحول نہیں مل رہا تھا. دوسری طرف فرانس میں تعلیم کے لیے فرانسیسی زبان پر عبور ضروری تھا, یعنی کہ پختگی, یعنی کہ پراپر طریقے سے زبان آنی چاہیے. آخر ماریا نے گھر کے آرام کو تعلیم کی ضرورت پر قربان کر دیا اور اپنی بہن کے گھر کو چھوڑ کر وہ سوربون یونیورسٹی کے پاس ایک کرائے کی کوٹری میں رہنے لگی, یعنی کہ فلیٹ میں رہنے لگی. یہ کوٹری مکان کی تیسری منزل پر تھی. یہاں کوٹری مینس فلیٹ, جہاں چڑھنا اترنا مشکل تھا. پھر کھانے کا بندوبست مناسب نہیں تھا اور اکثر ماریا کو بھوکا رہ جانا پڑتا. پریشانیوں کے باوجود ماریا کو یہ جگہ پسند تھی. یہاں اسے مجبوراً فرانسیسی بولنی پڑتی اور مطالعے کے لیے بہت وقت ملتا تھا. آخر مشکل دن ختم ہوئے. 1893 میں وہ طبیعیات, فزکس, اور 1894 میں ریاضی کے امتحان میں پوری کلاس میں اول
اور دوم مقام کے ساتھ کامیاب ہوئی، یعنی کہ فرسٹ اینڈ سیکنڈ پوزیشن کے ساتھ وہ کامیاب ہوئی۔ انہی دنوں اس کی ملاقات پیری کیوری سے ہوئی۔ پیری کیوری جو تھے وہ فزکس کے مضمون میں اعلیٰ صلاحیت کے مالک تھے۔ کیوری اکثر ماریا کو تحفے بھیجتے، لیکن یہ تحفے پھولوں کے گلدستے کے بجائے ان کے مضامین ہوتے۔ ان کی دوستی کا یہ سفر 20 جولائی 1895 کو شادی کے رشتے میں تبدیل ہو گیا اور ماریا اب کیوری بن گئی۔ سائنس کی دنیا میں تکنیکی ایجادات کو بالعموم نظری موضوعات کے مقابلے میں کم قدر و قیمت حاصل ہوتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ نظری میدان میں پیش رفت بڑی حد تک تکنیکی ایجادات کے سہارے ہی ممکن ہو سکتی ہے۔ چنانچہ ماریا بھی اپنے تحقیقی نتائج حاصل کرنے کے لیے ایک ایسی ہی تکنیکی ایجاد ویکیوم پمپ کی احسان مند ہیں۔ ویکیوم پمپ کی مدد سے تجربے کی بدولت کیتھوڈ چھوا کی ماہیت کا پتہ چل پایا اور ایٹم کے ذرات جنہیں الیکٹرون کا نام دیا گیا دریافت ہوئے۔ الیکٹرون باہم پیوست ہو کر آخر کیوں کر ایٹم کی صورت اختیار کرتے ہیں؟ تجربے اور جستجو کی اس راہ پر چل کر ویلہلم رونٹنجن نے ایکس رے کی دریافت کی اور اپنی بیوی کے ہاتھ کی اندھیرے میں ایسی تصویر کھینچی جس میں صرف ہڈیاں اور انگلی کی انگوٹھی نظر آتی تھی۔ سائنس کی دنیا میں اس تصویر کا مقام مونا لیزا کی تصویر سے کم اہم نہیں، یعنی کہ ایکس رے کا اتنا اہم مقام ہے۔ طبیعیاتی تحقیق کے میدان میں یہ وہ دور تھا جب شعاؤں کی ماہیت کو سمجھنے کی کوشش سائنسدانوں کا مرغوب مشغلہ تھی، یعنی کہ ان کا شوق تھی، فیورٹزم تھی۔ ماریا نے ابھی اسی میدان میں مزید تحقیق کرنے کا ارادہ کیا۔ ماریا نے بھی اسی میدان میں مزید تحقیق، یعنی کہ مزید جو ہے اس میں کریشن یا مزید جو تجربات تھے یا مزید سرچ کرنے کا اس نے ارادہ کیا۔ میاں بیوی نے تابکاری کے اس نئے عنصر کی، تابکاری ہوتی ہے شعاؤں کا علم، مناسب مقدار حاصل کرنے کے کام کو روایتی ڈھنگ سے کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے بھومیا کے کانوں سے یورینیم کی چھنی ہوئی کئی ٹن راک حاصل کی اور ان میں سے نئے مادے کی علیحدہ کرنے کا صبر آزما کام شروع کیا۔ یعنی کہ صبر آزما، یعنی کہ ایسا کام جو بہت زیادہ ٹائم لے اور آپ کو بہت زیادہ ویٹ کرنا پڑے۔ اپنے اس کام کی دھن یعنی کہ ارادے کے پکے یہ دونوں سائنسدان 4 برس تک لگے رہے۔ اسی دوران ماریا کی بڑی بیٹی ایرین پیدا ہوئی۔ اپنے تجرباتی کام کو یہ دونوں سائنسدان اپنے مکان کے صحن میں ایک شیڈ کے نیچے کرتے تھے اور یہ شیڈ اتنا خراب تھا کہ اس میں سے پانی ٹپکتا رہتا تھا۔ ماریا بالٹی بھر بھر کر راکھ لاتی اور اسے بڑے پتیلے میں پکاتی تھیں۔ پیری کیوری حاصل شدہ فضلے پر تجربہ کرتے۔ چھت میں دودھ کش دھواں دان نہ ہونے کی وجہ سے پکاتے وقت نکلنے والی گیس ان کے جسم میں داخل ہو رہی تھی۔ اچھا، یہاں پہ دودھ کش دھواں دان، اگر آپ کسی ایسے جگہ پر جائیں، لیکن آج کل تو ایک یہ فیشن کے طور پہ بھی آ گیا کہ آپ جو ہے اپنے گھر کے اندر ایک جو آتش دان ہے، لائک دیوار کے اندر اس طرح سے بناتے ہیں کہ اس کے اندر آپ ہیٹر وغیرہ فکس کرتے ہیں اور دیوار کے اندر سے کوئی پائپ فکسنگ ہوتی ہے جو کہ دھواں کھینچ کر باہر لے جاتی ہے، جو اس کی ایکسٹرا ہیٹ ہوتی ہے یا اس کی جو گیس ہوتی ہے اس کو باہر لے جاتی ہے۔ یا کچھ لوگ کسی جگہ پہ اس ٹائپ کا ایک، جیسے کوئی ناردرن ایریاز میں آپ چلے جائیں تو ان کی والس کے اندر موسٹلی ایسا آتش دان ہوتا ہے جس کے اندر آگ جل رہی ہوتی ہے، جو کہ اندر ایک پائپ فکس ہوتا ہے جو کہ دھواں باہر کھینچ لیتا ہے۔ تو یہاں پہ کیا کہ وہ اس کو دودھ کش یا دھواں دان کہتے ہیں، جو کہ یہاں پر نہیں تھا، اور وہ جو زہریلی گیس تھی وہ باہر جانے کی بجائے اس کمرے میں یا اس شیڈ کے نیچے جمع ہوتی تھی اور ان کے جسموں میں داخل ہوتی تھی۔ لیکن دونوں اس کے مضر اثرات سے بے خبر تھے۔ اس گیس کے ذریعے سے ان کے جسم میں داخل ہونے والی ریڈیو ایکٹیویٹی بڑی حد تک آگے چل کر پیری کیوری، مادام کیوری اور ان کی بڑی بیٹی ایرین کا موت کا سبب بنی۔ دوسرے لفظوں میں یہ تینوں افراد سائنسی تحقیق کے شہید کہے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے اپنے تجربات کے نتائج میں ایک ڈائری میں اپنی تجربات کے نتائج ایک ڈائری میں لکھے ہیں، لیکن وارے شوق، یعنی کہ شوق کی کیا بات ہے، مشکل کے ان ایام کے بارے میں مادام کیوری لکھتی ہیں کہ بے سر و سامانی کا یہ دور ان کی زندگی کا سب سے خوشیوں بھرا دور تھا۔
مارچ 1902 میں آخر وہ خالص اس مادے کو اتنی مقدار میں علیحدہ کرنے میں کامیاب ہو گئے جس کا ایٹمی وزن معلوم کیا جا سکے. یہ وہی مادہ تھا جو آگے چل کر کینسر جیسے موذی مرض کے علاج میں معاون ثابت ہوا. نوبل کمیٹی نے میاں بیوی بی کو 1903 میں ان کے اس تحقیق کے لیے نوبل انعام کا مستحق قرار دیا. ان کی یہ دریافت نظری طبیات کے میدان میں ایک سنگ میل ہے, یعنی کہ سنگ میل یعنی کہ آپ کسی راستے پہ چلیں تو کوئی ایسا پتھر چھوڑ جائیں جس پہ آپ کے سٹیپس پہ کوئی پاؤں رکھ رکھ کے آئے, تو سنگ میل مینس آپ کسی کے لیے راستہ بنائیں, راستے کا پتھر بیسیکلی اس کا جو بیسک میننگ ہے. اب یہ بات صاف ہو گئی کہ ایٹم کے اندر ایک قوی عمل واقع ہوتا رہتا ہے. اس سمت میں اور زیادہ تحقیق کے بدولت ردرفورڈ نے گاما اور بیٹا شعاؤں کی نشاندہی کی. گاما اور بیٹا دو شعاؤں کے نام ہیں. سچ ہے کہ انسان میں اگر سچی لگن ہو تو غلامی کا ماحول, سہولیات کی کمی, صبر آزما حالات, یہ سب چیزیں راہ میں رکاوٹ کے بجائے کامیابی کی منزل کا زینہ بن جاتی ہیں, سیڑھی بن جاتی ہیں, اور ہم اپنی منزل مقصود تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ماریا کیوری کی زندگی ہمارے لیے کیسی ہی مشعل راہ ہے. سو بچوں, آج کے لیے اتنا ہی. اس لیسن کے انٹروڈکشن میں, اس کے کانٹیکسٹ میں ایک تعارف لکھا ہوا ہے, اس کو پڑھیے گا. سو آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.